ایک انتہائی نفع بخش دعا، سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ دعا فرماتے تھے، اللہم انی اسألک الہدى والتقى والعفاف والغنى، اے اللہ میں تجھ سے ہدایت، تقوی، پاک دامنی اور مخلوق سے بے نیازی کا سوال کرتا ہوں۔ یہ دعا سب سے زیادہ جامع اور نافع دعاؤں میں سے ہے، اور اس دعاؤں میں دین اور دنیا دونوں کے خیر کا سوال شامل ہے۔ یہ دعا کئی طرح کے شرور سے حفاظت کا سوال ہے، ہدایت گمراہی سے، تقوی گناہ سے، عفاف و عفت غیر شریفانہ عادتوں اور بے حیائی سے، غنائے قلب تما و بخل سے، اور غنائے ظاہری دنیوی ضروریات کے لیے کسی کے سامنے دست سوال دراز کرنے سے حفاظت کا باعث ہے۔